अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों की जद में है और बहुत जानी और माली नुकसान भी हो चुका है, मगर एक मौसमियाती तब्दीली इस्लामाबाद और रावलपिंडी की पाकिस्तान की सियासत में देखी जा रही है, जिसका बज़ाहिर किसी जमात को, कुछ सियासतदानों को फ़ायदा और कुछ को नुकसान भी हो सकता है। आज सबसे हैरान कुन जो तब्दीली देखने में आई वो रावलपिंडी की अडियाला जेल की तरफ जाने वाले रास्ते, वहाँ पे पुलिस ने PTI के कारकुनों को नहीं रोका और तकरीबन 800 के करीब PTI के कारकुन बगैर किसी रोक टोक के अडियाला जेल के बाहर पहुंचे। और फिर एक और बड़ी तब्दीली ये आई कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हमशीरा हलीमा खान और उनकी दो बहनों के हमरा उनको 4 घंटे तक साबिक वज़ीर आज़म से अडियाला जेल में मुलाकात करने का मौका दिया। और उस मुलाकात के बाद हलीमा खान वाज़े तौर पे बहुत खुश थी और बहुत पुरमसरत थी और उन्होंने ख़ुद इस बात का इजहार भी किया कि आज की मुलाकात उनके लिए कैसे रही। आइए हम आपको हलीमा खान के कुछ इंटरव्यू की झलकी दिखाते हैं। बड़ा अच्छा माहौल था। हमें बड़ी देर के बाद ऐसा मौका मिला है कि बड़े महीनों के बाद कि आज हमने 3-4 घंटे इकट्ठा गुजारा है। तो हमें देखें, जो जेल में होता है ना, उसकी फिक्र बाहर वाले लोगों को होती है। तो जब थोड़ी तसल्ली हो जाए और उनको अपडेट्स मिल जाए तो इंसान को तसल्ली। बहुत देर की मेहरबान आते हैं मगर देर आए दुरुस्त आए PTI के लिए। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे कि क्या वाकई ये कोई सियासी मौसमियाती तब्दीली है या फिर सिर्फ एक वाक़या है। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाहिद खटक और रुकन कौमी असम्बली भी हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं बैरिस्टर साद रसूल जो तजज़ियाकार हैं, कानूनी माहिर हैं, और उनके साथ सीनियर जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर अदील सरफराज। हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है शुमाइला राना जो मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हैं और रुकन कौमी असम्बली भी हैं। सबसे पहले तो शाहिद खटक साहब, बड़ी हैरानी की बात है, आज आप बड़े पुरसकून अंदाज में अडियाला जेल के इतनी बड़ी तादाद में कारकुन भी वहाँ गए, फिर 4 घंटे तक इमरान खान की वकला से और अपने साथी रहनुमाओं से मुलाकात भी हुई। तो आपको क्या लगता है ये सब कुछ अचानक कैसे हो गया? क्योंकि इसके लिए तो आपको पहले डंडे खाने पड़ते थे, नारे मारते थे, जेलों में जाते थे, गिरफ्तारियाँ होती थी, तो आज क्या ये हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहाँ पे जब हम गए तो माहौल बड़ा ही पुरसकून था और बड़ी आसानी से अडियाला जेल तक रसाई भी मिली। और मैं आज खुद भी अडियाला जेल की जो गेट है उसके अंदर वहाँ पे वकीलों के साथ खड़ा रहा, तकरीबन घंटा 1.5-2 तक मैं वहाँ पे मौजूद था। लेकिन जो वहाँ पे मेरे वकीलों के साथ गुफ्तगू हुई तो उन्होंने कहा कि चूँकि जो जज अंदर है उन्होंने ये कहा कि फैमिली को, वकला को, सब लोगों को आप रसाई दें। तो शायद इस वजह से कि जब जज बोल दे कि जी ये सब, हमारे वकील ने सुबह सलमान सफदर ने जज के साथ बात की कि मतलब फैमिली को, वकला को रसाई दे जितने भी वकील हैं इस केस में। तो शायद ये आज जो वहाँ पे मौजूद जज थे तो शायद ये उनकी वजह से ये नवाजिश। तो जज साहब ने कहा था कि 800,000 कारकुनों को भी आने दिया जाए। देखिए, कारकुन तो आज बेसिकली आज तो रिएक्शनरी आए थे। जो हलीमा खान के 2 बेटों को जिस तरीके से गिरफ्तार किया, उनको बगैर किसी वजह के उनको ले गए, एक को रात की तारीकी में घर से उठाया गया, दूसरे को दिन दिहाड़े लोगों के सामने उठाया गया। तो वो एक नेशनल रिएक्शन भी था क्योंकि इमरान खान साहब के बांजे थे। लोगों को, आवाम को ये इस बात के ऊपर शायद उनको ये लग रहा था कि इस फैमिली के साथ बड़ी ज्यादती हो रही है। उन लोगों को भी जेलों में डाला जा रहा है जिनका ना सियासत से, ना इमरान खान साहब से, सिर्फ एक खूनी रिश्ता है, इसके अलावा कोई उनकी पुलिस उनको रोकने में नाकाम होगी, इतनी बड़ी तादाद में लोग आ गए। नहीं, पुलिस, मैं क्यों अभी झूठ बोलूं कि जी पुलिस या रोक रही थी या कोई तो ऐसा उनका। देखिए, पुलिस आज ना रोक रही थी। हाँ, जब वहाँ पे तादाद बढ़ी तो मैं खुद ही उन लोगों को लेके एक साइड पे लेके गया। मैंने कहा चूंकि आज बड़े पुरसकून माहौल में फैमिली को, वकला को मिलने दिया जा रहा है तो आज किसी नारे की, किसी शोर की जरूरत नहीं है। तो बड़े अरसे बाद जज साहब ने PTI के साथ इंसाफ किया था, यही आप समझ लें। अच्छा, इसके लिए आप किसका शुक्रिया अदा करेंगे? अभी शुक्रिया तो देखिए, हमारी तहरीक तो इमरान खान साहब की मुलाकातों के लिए नहीं थी, हमारी तहरीक तो उनकी रिहाई के लिए है। लेकिन वो जब मुलाकातें बंद हुई, आपको पता है कि जब हमें जरूरत होती है, जब हमें इमरान खान साहब से रहनुमाई लेनी होती है तो ये हमारी मुलाकातें बंद कर देते हैं। तो चूंकि आपको पता कि ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से भी कंफ्यूजन थी कि लड़ना है नहीं लड़ना। ये कौन मुलाकातें बंद करते हैं? जी, ये मुलाकातें कौन बंद करते थे?
دیکھیں ابھی وہاں پہ موجود جو بھی ہے, جتنی بھی بااختیار لوگ, بہرحال آج انہوں نے اجازت دے دی, جو بھی تھے اجازت دے دی. جی شمالہ رانا, یہ بڑی اچھی بات ہے آپ کی حکومت کی طرف سے, شہباز شریف صاحب کی طرف سے اتنی لچک دکھائی گئی ہے. آج اپنے سیاسی مخالفین کے لیے انہیں اڈیالہ جیل تک جانے دیا گیا ہے, 4 گھنٹے تک. یہ ابھی ویسے اب زیادتی کر رہے ہیں, کیوں ان کا نام لے کے. نہیں تو آپ نام نہیں لیں گے تو پھر میں نہیں کروں گا. تو جی شمالہ رانا, پھر اس میں یہ کیا کوئی چینج آف مائنڈ ہے شہباز شریف کا, حکومت کا, آپ کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آپ نے یہاں پہ جو بات کی ہے اس کو میں اس طرح سے دیکھتی ہوں کہ ان کو رکاوٹ کبھی بھی حکومت کی طرف سے نہیں آئی. اچھا, یہی تو ہم بھی کہہ رہے تھے. اپنی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ خود ہیں. اچھا دیکھیں پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ اپنے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ خود ہیں. جب یہ بلوہ آرائی کریں گے, جتھے لے کر یہ فیڈرل وفاق کے دعویٰ بولیں گے, تو پھر ان کو کوئی اڈیالہ کا ان کو کوئی ڈرین بھی کراس کرنے نہیں دے گا. اچھا. اور ماضی میں آپ نے اس طرح کے کئی واقعات دیکھے ہیں کہ انہوں نے اسی طرح کا مظاہرہ کیا ہے. تو آج کیا ہوا پھر؟ آج کیا کوئی معاملات طے ہو گئے تھے؟ عوام کی میں بالکل کوئی معاملہ طے نہیں ہوں, میں بتاتی ہوں آپ کو. دیکھیں سب سے پہلے یہ بات ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ لوگ نکلے ہیں ری ایکشن میں, تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے عوام کو 2 باتیں کلیئر کر دینا. نہیں شمالہ, میرا جو آپ سے سوال ہے, یہ تو بات کی باتیں ہیں. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا یہ حکومت نے فیسیلیٹیٹ کیا جو کچھ بھی ہوا, یا کسی اور نے؟ نہیں بالکل بھی نہیں, یہ سسٹم نے ان کو فیسیلیٹیشن دی ہے. نہیں حکومت نے نہیں کیا, سسٹم نے کیا. پہلے بھی حلیمہ نہیں, پہلے حلیمہ خان, دیکھیے پہلے بھی حلیمہ خانم صاحبہ جو ہیں وہ کیا نہیں ملتی, 4 مہینے تک ان کو اجازت نہیں ملی. اب کی بار کیا آپ کی حکومت نے فیسیلیٹیٹ کیا یا سسٹم نے بقول آپ کے؟ ان کے وکلاء سر, ان کے وکلاء بھی ملتے رہتے ہیں. اچھا. ان کے وکلاء بھی, یہ اور بات ہے کہ ان کی پارٹی میں ٹوٹ پھوٹ اتنی زیادہ ہے کہ یہ لوگ ایک دوسرے کو باہر آ کے بتا بھی نہیں سکتے کہ ہماری ملاقات ہوئی ہے یا نہیں. اچھا ٹھیک. بہرحال آپ پچھلے پروگرام یہ آپ کو تو کریڈٹ دینے کی, ہم تو آپ کو کریڈٹ دے رہے ہیں, لیکن آپ کریڈٹ لے ہی نہیں رہی. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سسٹم نے کیا, حکومت نے نہیں کیا. نہیں دیکھیں میری بات سنیں, ان کو نہ تو سزائیں اور نہ ہی ان کی گرفتاریاں, نہ ہی ان کی ملاقاتوں پہ پابندی, اس سے پرائم منسٹر کا کوئی جو ہے وہ رول نہیں ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور پہلے بھی ان کی ملاقات ہوتی تھی جیل مینول کے مطابق. دیکھیے جیل مینول کے مطابق ان کی پہلے بھی ملاقاتیں ہوتی تھیں. یہ اور بات ہے کہ ان کی جماعت جو ہے وہ ٹوٹ گئی ہوئی ہے اور یہ باہر آ کر اس کا ذکر نہیں کرنا. چلیں ٹھیک ہے. عدیل سرفراز صاحب, بطور کورٹ رپورٹر آپ کو کتنا غیر معمولی لگتا ہے یہ آج اڈیالہ جیل میں جو اتنی بڑی تعداد میں کارکنوں نے وہاں پہنچے, ان کو آنے دیا گیا, پھر 4 گھنٹے تک ملاقات بھی ہوئی, تو کورٹ رپورٹرز کو تو اتنی آسانی سے کبھی رسائی نہیں ملی, اور یہ میرے خیال میں پہلی بار ایسا ہوا ہے اتنی بڑی تعداد میں کارکن اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ کے 4 گھنٹے کی ملاقاتیں ہوئی ہیں آپ, اور آج حلیمہ خان بھی بڑی خوش تھی. سر دیکھیں کارکن تو دور کی بات ہے, آپ بات کر رہے ہیں کورٹ رپورٹرز کی, کورٹ رپورٹرز کے بھی داخلے بند ہیں وہاں پر, آپ کو معلوم ہے, وہ بھی وہاں نہیں جا سکتے. تو آج یہ بڑا حیران کن ہے, اور ہم خود حیران ہیں کہ یہ اچانک سے ایسا کیسے ہو گیا ہے. پھر آپ اگر تھوڑا سا پیچھے جائیں, ابھی ریسنٹلی عمران خان صاحب کو 8 مقدمات میں ضمانت ملتی ہے, حکم نامہ چیمبر میں لکھوایا جاتا ہے, اور چیمبر میں ایک ملاقات بھی ہوتی ہے. اس ملاقات میں سلمان صفدر صاحب کچھ ایشورنسز مانگتے ہیں جو ان کو دی جاتی ہیں اپیرنٹلی, اور وہاں پر وہ بات یہی کرتے ہیں جو جیل کے اندر ان کو سہولیات اور دوسری ملاقاتیں نہ ہونا, اور وہاں پر بتایا جاتا ہے کہ ہم کریں گے جو ہم سے بن پڑا, اور پھر آج یہ ہوتا ہے. تو میں اس کو اس سلسلے کے ساتھ ہی جوڑوں گا, کیونکہ اس دوران ہم نے دیکھا مقدمہ بھی 2-4 روز التوا کا شکار ہوتا رہا, اور خاموشی رہی مختلف اطراف میں, اور پھر ٹرائل جج نے آرڈر جاری کیا. بالکل آرڈر جاری کیا, جو کچھ بھی ہوا عدلیہ کی طرف سے ہی ہوا. بالکل عدلیہ کی طرف سے ہوا ہے, اور سلمان صفدر صاحب نے یہ حکمت عملی اس سے پہلے بھی اپنائی تھی مگر بے نتیجہ نکلی تھی. آج جب انہوں نے بائیکاٹ کی بات کی تو جج صاحب نے آرڈر کر دیا, اور اس آرڈر پر عمل درآمد بھی ہو گیا. اس سے پہلے تو یہ تو ایک جج صاحب ہیں جو اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر سماعت کر رہے ہیں, کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ, اس کی جانب سے آرڈرز آ چکے ہیں, ان پر آج تک عمل درآمد نہیں ہوا. تو یہ عمل درآمد ہونا بھی ان اٹ سیلف ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, میں سمجھتا ہوں یہ بڑی غیر معمولی ہے. بالکل صحیح. بیرسٹر سعد صاحب کیا لگتا ہے آپ کو, پہلے خان صاحب سے مذاکرات اور رابطوں کی بھی باتیں ہوتی رہی, کوششیں ہوتی رہی, مگر بظاہر وہ ناکام ہوئی, تو آپ کو لگتا ہے کہ عدلیہ اس حوالے سے آپ کوئی اپنا ایک نئی ذمہ داری سنبھال رہی ہے, اس کو آپ پولیٹیکل کولنگ ڈاؤن کہیں یا میڈیشن کہیں, کیا لگتا ہے آپ؟
متی اللہ جان صاحب، گزارش یہ ہے کہ میری دعا یہ ہے اور امید یہ ہے اور خواہش بھی یہی ہے کہ جو ابھی عدیل صاحب نے فرمایا کہ کیونکہ عدلیہ کو خاص طور پہ چیف جسٹس کو ان چیمبر کچھ بتائے گئی کچھ باتیں کہ ملاقاتیں نہیں ہو رہی، دیگر مسائل، پھر باہر آ کے انہوں نے بتایا، انہوں نے باہر آ کے بتایا بھی، آپ اس سے بلکہ بات بھی کی، تو میری دعا یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں کچھ ہوا ہو، لیکن بصد احترام میرے انالیسس یہ نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہ خٹک صاحب نے بھی بڑے اچھے طریقے سے کہا کہ ٹرائل کورٹ کے جج نے حکم کیا تھا تو یہ کام ہو گیا. بھائی اسلام آباد ہائی کورٹ کا فل بینچ چیف جسٹس کے ہیڈ کر رہے تھے ڈوگر صاحب، انہوں نے، میں عدالت میں موجود تھا، انہوں نے حکم صادر کیا کہ یہ دن ہوں گے، یہ ٹائمنگ ہوں گے. اس کے بعد 6 مہینے گزر گئے، کسی نے ملاقات نہیں کروائی، 4 مہینے تو بالکل ملاقات نہیں کروائی. چلیں اس بات کو چھوڑیں، ابھی جس طرح عدیل صاحب بتا رہے تھے پورا اس وقت کا موجودہ پورا فل کورٹ بیٹھا، اس نے 12 جولائی کا ایک فیصلہ کیا، اس پہ 2 کلیریفیکیشن صادر کی. جب سسٹم نے یہ نہیں اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا، ایک ٹرائل کورٹ کے جج کا کیا وزن، پوری سپریم کورٹ اپنا فیصلہ ٹھیک کہہ رہی ہے نا سسٹم کیا ہے. اور میں میڈم سے بھی تھوڑی سی آپ کی اجازت سے گزارش کرنا چاہوں گا، کتنی عجیب بات ہے کہ میڈم حکومت کا حصہ بھی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ حکومت نے نہیں کیا، سسٹم نے کیا. کیا کوئی سسٹم ایسا ہے پاکستان میں جو حکومت اب اعتراف کر رہی ہے جو حکومت سے بالاتر ہے؟ نہیں، وہ وزیر دفاع نے کہا تھا نا کہ ہائبرڈ سسٹم. جی، اور اگر یہ سسٹم، سوری میڈم آخری گزارش، میں آتا ہوں آپ کی طرف، انشاءاللہ میں آتا ہوں آپ کی طرف. جی ہم یہ ہائبرڈ کی اور یہ باتیں ضرور سن رہے ہیں، لیکن ہمارا ایک آئین کا نظام ہے، کم از کم جو تحریر شدہ نظام ہے اس میں سسٹم میں اور حکومت میں کوئی تفریق نہیں ہے. اگر حکومت اس بات کو ریکگنائز کر رہی ہے کہ حکومت نے کچھ نہیں کیا اور سسٹم نے کچھ کیا ہے، تو حکومت کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پھر یہ ٹرائل کورٹ سے نہیں ہوا، واقعی سسٹم نے کیا. اس کے محرکات کچھ اور ہو سکتے ہیں، آپ اپنی بھی تھوڑی سی جس کو کہتے ہیں کہ چارپائی کے نیچے تھوڑی سی ڈانگ پھیریں، اس کے اندر کچھ اور بھی پھر ہو سکتا ہے اگر آپ نے نہیں کیا اور سسٹم نہیں کیا. چلیں ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے کہ آخر میں شمالہ وقفے کے بعد آپ کی طرف ہی آتا ہوں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک صحافی پروگرام میں. شاید خٹک صاحب نے بھی جو بات کی ہے اور پھر سعد رسول صاحب نے بھی کہ سسٹم نے بظاہر فیسیلیٹیٹ کیا ہے، تو شمالہ آپ کیا سمجھیے، کیا یہ حکومت کا سسٹم ہے یا کوئی اور سسٹم ہے؟ دیکھیے، میں نے جو بات کی ہے، آپ نے کہا کہ وزیر اعظم جو ہیں انہوں نے کوئی ان کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوئے ہیں تاکہ آپ نے ان کو ملاقات کا موقع بھی دیا ہے، فیملی کو بھی اور کارکنان کو نہیں روکا. تو میں نے اس کا جواب دیا ہے. میں نے مذاکرات کے پوچھا ہی نہیں. وزیر اعظم صاحب کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اچھا، آپ نے کہا نا کہ کوئی ایسا نرم گوشہ پیدا ہو چکا ہے، وہ مذاکرات ہی ہوتے ہیں نا، نرم گوشہ کو مذاکرات ہی کہتے ہیں، سیاسی ٹرم اس کی یہی ہے. اچھا ایسا ہے جی. بات یہ ہے کہ سسٹم کس کو کہتے ہیں آپ؟ حکومت کا سسٹم نہیں ہوتی آپ کی عدلیہ جو ہے وہ سسٹم نہیں ہے. اور جو یہاں پہ اڈیالہ جیل میں ہونے والی گزشتہ جو سماعت تھی، اس میں تحریری حکم نامہ جو ہے وہ جاری ہوا تھا، تو اس میں حکومت کا یا کسی اور کا تو رول ہی نہیں بنتا. وہ تو اجازت ہی آپ کو عدلیہ دے رہی ہے کہ آپ بھی ملاقات کریں، ان کو موقع دیں. صحیح ہے، بالکل صحیح. یہ ہے کہ جو کارکنان کا تھا اس میں سسٹم کا کوئی حصہ نہیں ہے. وہ تو پولیس والوں نے الاؤ کر دیا، اس میں سسٹم کی کیا بات. اور اس میں ہاں جی، اس میں کوئی سسٹم کا رول نہیں ہے. جب یہ لوگ بلوا رائی گنڈا گردی نہیں کریں گے یا یہ قانون کو اپنے ہاتھوں میں نہیں لیں گے تو پھر پولیس اور انتظامیہ جو ہے وہ اپنے مطابق کام کریں گے. بالکل صحیح. اس میں پنجاب پولیس کا بڑا کردار ہے اور میرے خیال میں پنجاب پولیس نے بڑا جمہوری رویہ دکھایا اس پر. حکومت اور عدلیہ ہے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. اچھا، شاید خٹک صاحب، عمران خان صاحب نے پہلے کہا بقول علیمہ خان کے کہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینا ہے اور یہ فیصلہ تھا بقول علیمہ خان کے. آج عمران خان صاحب اپنے فیصلے سے پیچھے کیوں ہٹ گئے اور کیوں کہا کہ پارٹی دوبارہ اس پہ غور کرے؟ پارٹی نے تو پہلے غور کر کے ووٹنگ بھی ہوگی، فیصلہ بھی ہوگا کہ الیکشن میں حصہ لینا ہے، تو آج یہ چینج آف مائنڈ کیوں ہے؟ اصل میں ایک ابہام پیدا کیا گیا. کس کی طرف سے؟ مختلف رائے آ گئی اس میں، چونکہ کلیئرٹی نہیں تھی. تو کبھی کبھار اگر میں 1 to 1 یا اکیلے ملوں عمران خان صاحب کے ساتھ تو شاید میں اس صحیح طریقے سے اپنا پیغام پارٹی کو نہ پورٹرے کروں، تو اس سے کنفیوژن کریٹ ہو جاتی ہے. تو علی بخاری صاحب شاید اس طرح وہ اپنا پیغام نہ پورٹرے کر پائے. تو آج مختلف لوگوں کی ملاقات ہوئی تو کلیئرٹی آ گئی. عمران خان صاحب نے اپنی رائے بتا دی کہ میری یہ سوچ ہے الیکشن کے حوالے سے، اگر ہم نہیں لڑیں گے تو اس کا یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ علیمہ خان نے جو پہلے بات کی تھی، علیمہ خان کو
क्लैरिटी नहीं थी या कंफ्यूजन थी या उन्होंने गलत बयानी की, क्या हुआ? अलीमा खान ने शुरू में देखिए जब उस वक्त नाहलिया नहीं हुई थी इस लेवल की जो अब हो रही है, देखिए असल में इमरान खान से यही चाहते हैं कि मतलब ये चाहती यही है कि हमें सिस्टम से निकालें और हमें सिस्टम में भी रखें। मतलब अभी जिन लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है, क्या उनकी डिस्क्वालिफिकेशन कानूनी तौर पे बनती है? अच्छा नहीं, वापस आ जाए ना ज़िमनी इंतखाबात पे, आप ज़ाती तौर पे समझते हैं कि हिस्सा लेना चाहिए ज़िमनी इंतखाब? देखिए ज़िमनी इंतखाब अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता तो फिर हमें लेना चाहिए था, उसमें पार्टिसिपेट करें। तो ये भी तो अगर हम जीत भी जाए, समरियाल का इलेक्शन हमने जीत लिया 47 के जरिए, लेकिन आप तो फिर एक कंफ्यूजन पैदा हो रही है ना कारकुनों के लिए कि पार्टी अभी ये भी नहीं पता, परसों जो है आज क्लियरिटी आ जाएगी। जो पॉलिटिकल कमेटी का खत्मी फैसला है, सुबह फिर दोबारा समाअत है इमरान खान साहब की केस की, तो वकीला और सब जाएंगे, तो जो आज डिस्कशन होगी तो उसका खुलासा इमरान खान साहब के सामने रख के कल ये फाइनल डिसीजन आ जाएगा, कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी। ठीक है साथ, वैसे जो ज़िमनी इंतखाबात होते हैं वो एक किस्म का बैरोमीटर होते हैं, और आपको पता है माजी में भी ज़िमनी इंतखाबात के ऊपर बड़ी सियासत हुई, तो क्या लगता है PTI अगर हिस्सा लेगी तो ये एक अच्छा फैसला होगा या ज़िमनी इंतखाबात का बाइकआउट करना अच्छा फैसला होगा? देखिए हमें बसद एहतराम मतीउर जान साहब, हमें 8 फरवरी 2024 के बाद से एक रियलिटी को एक्सेप्ट करना चाहिए कि ये बात दुरुस्त है कि माजी में भी इलेक्शंस डॉक्टर हुए, इसमें कोई दो राय नहीं कि 2018 के अंदर भी इलेक्शंस मैनिपुलेट हुए होंगे, 2013 में भी हुए होंगे, 2008 में भी हुए होंगे, और 24 में तो अभी मैं आपकी इजाज़त से गुजारिश करूँ, लेकिन 24 में हुआ ये कि वोटर्स वैसे मैनिपुलेशन होती है या इलेक्शन मैनेजमेंट के अंदर 10 को आप 12 कर देते हैं, 8 को आप 6 कर सकते हैं, जो भी करते हैं फॉर्म 45 में थोड़ा सा उसके अंदर कुछ कहानी पुलिस स्टेशन पे कुछ कागज डाल दो। एक रियलिटी 2024 के इलेक्शंस में एस्टैब्लिश हुई कि कितने वोट कास्ट होंगे इसका कोई कनेक्शन नहीं है इस बात से कि जीतेगा कौन। एक पोलिंग स्टेशन है, उसके ऊपर लोग चश्मदीद गवाह कहते हैं कि टोटल बंदे 10 आए थे, उसके अंदर से 1.5 लाख वोट निकल आया, 1,500 वोट निकल आया। एक बंदा है वो कहता है कि मैं 10 बजे तक 50,000 से जीत रहा था। वो ये खुशखबरी बंदा नहीं कर रहा, मीडिया रिपोर्ट कर रही थी, सब लोग कर रहे हैं, वहां के लोकल लोग कर रहे हैं, मुबारकबादें करके वो जब सो गया अगले दिन सुबह उठा तो पता चला कि 50,000 से जीते जीते वो 80,000 से हार गया है। और उसके बाद जिस तरह इस गवर्नमेंट ने रोका, अदलिया का रास्ता रोका उन इलेक्शन की डिस्प्यूट्स को चलाने में, उसमें मजीद पता चला कि कोई नेक्सस नहीं है इस बात का कि वोट किसको कास्ट होंगे और जीतेगा कौन। तो फिर आप क्या कहते हैं, ज़िमनी इंतखाबात में जाना चाहिए PTI को? मेरी नाकिसी राय में PTI माजी की तरह इन इंतखाबात के अंदर पार्टिसिपेट एक किसी ट्रक की बत्ती के पीछे करेगी। इलेक्शन के रिजल्ट वही होंगे, जो लिख रखा है वही फैसला सुनाना है। ये अदालत, ये मुंसिफ तो एक बहाना है, जो लिख रखा है वही फैसला सुनाना है। और शायद इसकी वजह से सिस्टम को कुछ क्रेडिबिलिटी मिले इंटरनेशनली कि हाँ जी सब पॉलिटिकल पार्टीज ने पार्टिसिपेट किया। किसी दो अच्छा ये बताइए कि अगर PTI ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेती तो आपके ख्याल में वोटर टर्नआउट पे कोई फर्क पड़ेगा? बहुत ज्यादा, बल्कि ये बात बड़ी वाज़ेह हो जाएगी कि माजी के अगर हम सिर्फ ट्रेंड देखें कि हमें पता है कि जनरल इलेक्शंस के अंदर तकरीबन 46-47% वोट, लेकिन अप टू 52-53% वोट स्टे भी एक्सपेक्टेड है जी, वो भी शायद आ जाए हो भी ना। और लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस के अंदर भी हमें पता है कि तकरीबन 40+ % वोट पड़ता है। अगर एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी जिसका दावा यह है कि 70-80% लोग हमारे साथ हैं, अगर वो पार्टिसिपेट ही ना करें और टोटल वोट ही 20%, 15%, 25% कास्ट हों, तो इससे भी कुछ ये बात एस्टैब्लिश होगी कि असल में जो लोग थे वो एक मखसूस पॉलिटिकल पार्टी को वोट करना चाहते थे। क्योंकि वो पार्टिसिपेट नहीं करी थी, लोग निकले ही नहीं, इससे क्रेडिबिलिटी सिस्टम की मजीद मुतासिर होगी, उस लेजिटिमेसी को धचका लगेगा जो हुकूमत के लिए जरूरी है। अच्छा अदील, हाल ही में जो ट्रायल कोर्ट से फैसले आए 9 मई के मुकदमात में, दहशतगर्दी की अदालत में 10-10 साल कैद, बड़ी तादाद में कारकुनों को, सैकड़ों कारकुनों और लीडरान को नायल भी किया गया, वो सब बहुत सारे अंडरग्राउंड में गिरफ्तारी भी नहीं दी। तो ऐसे हालात के अंदर अगर PTI इलेक्शन में हिस्सा लेती है तो इन अदालती फैसलों का भी कोई असर पड़ेगा, क्योंकि वो पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन तो बड़ी डिफिकल्ट हो जाएगी। तो देखें, पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन के लिए माहौल तो बनना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सितंबर की तारीख जो दी गई है एहतजाज की या एक जलसे की,
اور اس جلسے پہ ہی اندازہ ہو جائے گا کہ انتخابات کے روز کیا ہوگا. اور اس سے پہلے آج بھی ایک ڈیمو ہم نے دیکھ لیا, 800 لوگ اگر اڈیالہ جیل پہنچ جاتے ہیں بغیر کسی روک ٹوک کے, تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اور دوسری بات جو بھی سعد رسول صاحب کر رہے ہیں بالکل درست ہے, اس کو اگر ہم آگے لے کر چلیں, کریڈیبلٹی تو سسٹم کو مل جائے گی اگر اپیرنٹلی جو انتخابات ہوتے ہیں وہ صاف اور شفاف ہو جاتے ہیں. وہ ایک کک سٹارٹ بھی مل سکتا ہے پی ٹی آئی کو, کیونکہ ماضی میں پی ٹی آئی کے دور حکومت میں بھی ہم نے ایک ضمنی انتخاب دیکھا تھا جس کے بعد صورتحال مختلف ہو گئی تھی. ڈسکا کی سچویشن آپ کو یاد ہے, تو یہاں پر بھی وہ ہو سکتا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا گیمبل ہوگا اگر وہ انتخابات میں حصہ لیتے ہیں, اور جن ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ وہ جاتے ہیں اگر اس کے برعکس چیز ہوتی ہے تو جو آج انہوں نے حاصل کیا وہ بھی کھو سکتے ہیں, ادروائز وہ آگے بھی بڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے شمالہ, آپ کے نزدیک پی ٹی آئی کو ضمنی انتخابات میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں؟ بطور ایک سیاستدان آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں ایک سیاست کی طالبہ ہونے کے ناطے میں یہی بات کہنا چاہوں گی کہ ہر پولیٹیکل جماعت کو الیکشن پروسیس کا حصہ بننا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ کو اپنی کمزوری نظر آئے اور آپ پھر اس کو بہانہ بنا لیں, اور اگر آپ کے حق میں فیصلے آئیں تو آپ کہیں کہ جی ججز ٹھیک ہیں, اور اگر آپ کی سیٹس نکل جائیں جہاں پہ آپ جیتے آپ کہیں کہ جی یہاں سے تو ہم کامیاب ہو گئے ہیں, اور جہاں پہ آپ ہارے وہاں پہ دھاندلی ہو. ایسا نہیں ہوتا. اب ان کو نا پی ٹی آئی کو میچور سیاست کی طرف آنا چاہیے. یہ سیاسی کارکن اسی وقت انسان بنتا ہے جب وہ اپ اینڈ ڈاؤن دیکھتا ہے. اصل میں ان کے ساتھ ہوا یہ کہ انہوں نے اپ ہی دیکھا نا, انہوں نے ڈاؤن نہیں دیکھا کہ سیاست میں ڈاؤن بھی ہوتا ہے, ڈاؤن فال بھی ہوتا ہے, اور گر کے پھر سنبھلنا پڑتا ہے. تو ان کی سیاسی تربیت ہو رہی ہے, اب ان کو سیکھنا چاہیے, اور یہ ان کا اپنا جماعت کا فیصلہ ہے. لیکن اگر سیاسی کارکن کی طالبہ کے طور پہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ان کو ضمنی انتخابات میں ضرور حصہ لینا چاہیے. اچھا, یہ NA-143 سائیوال ہیں, ان کی جماعت میں اتنی توڑ پھوڑ ہو چکی ہے, اچھا, اور اتنی نفرت ان کی جماعت میں پھیل چکی ہے کہ اب دیکھیں اڈیالہ میں بیٹھے خان صاحب جو ہیں وہ کچھ اور سوچتے ہیں, باہر ان کی جو سیاسی کمیٹی ویسے نون لیگ کی شمالہ نون لیگ کی اندرونی صورتحال کیا ہے؟ وہ عوام میں جا کے ووٹ مانگنے کے لیے تیار ہے؟ دیکھیں آپ کے سامنے ہی مانگیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک صحافی پروگرام میں. شمالہ, پی ٹی آئی کے اندر توڑ پھوڑ کی وجہ سے نون لیگ کے ووٹ میں کتنا اضافہ ہوگا؟ دیکھیے جی, میں سب سے پہلے تو جو بات ہم پہلے کر رہے تھے اس میں یہی بات تھی کہ اگر یہ لوگ بائیکاٹ کرتے ہیں اور اگر یہ میدان انتخابی عمل میں اترتے ہیں تو اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. عوام نے پہلے بھی ہمیں مینڈیٹ دیا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہمیں تو پہلے سے زیادہ ووٹ اس لیے بھی پڑیں گے کہ پنجاب حکومت نے جو اس وقت جو انیشیٹو لیے ہیں اور جو عوام اس سے مستفید ہو رہی ہے ان کے پروجیکٹ سے, اور وفاق میں جو الحمدللہ مہنگائی پہ قابو پایا ہے, پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر جو ہے وہ کمی آئی ہے, بجلی کے نرخ کم ہوئے ہیں, تو عوام کو جو ہے وہ اس کے ثمرات پہنچ رہے ہیں. بے شک گو کہ ایک بہت دودھ اور شہد کی نہریں نہیں ہیں, کیونکہ اب ان کے جو اگائے ہوئے پودے ہیں لگائے ہوئے ان کو ہم نے سیدھا سسٹم کو کرنا ہے نا, تو اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. لیکن پہلے کی نسبت اگر آپ دیکھیں, معاشی اصلاحات دیکھیں, آپ نے ریسنٹ بجٹ دیکھا, تو میں اپنے سوال کی طرف آتی ہوں کہ عوام جو ہے اس وقت وہ پسندیدہ حکومت اس کی مسلم لیگ نون ہے. ٹھیک ہے, اور ویسے بھی شمالہ اگر پی ٹی آئی ان کے بائیکاٹ سے جی شمالہ اگر پی ٹی آئی بائیک آؤٹ کرتی ہے اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. جی نہیں, آپ کو فرق ضرور پڑے گا, کیونکہ جب پی ٹی آئی کے پولنگ ایجنٹ ہی نہیں ہوں گے پولنگ اسٹیشنوں پہ تو آپ کو زیادہ سے زیادہ ووٹ بھی پڑیں گے نا, پھر اس میں کیا, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. نہیں دیکھیں, اگر یہ لوگ ویسے بطور, اگر آپ نے جیسے پہلے مجھ سے پوچھا تو بطور سیاسی کارکن میں آپ کو یہی بتاؤں گی کہ ان کو انتخابی عمل میں آنا چاہیے, اور اگر یہ نہیں آتے تو یہ ان کی جماعت کا اپنا فیصلہ ہے. بے شک, اڈیالہ میں بیٹھے خان صاحب کی سٹیٹمنٹ اور ہوتی ہے, علیمہ باجی باہر آ کے کچھ اور کہہ رہی ہوتی ہیں. ان ساری چیزوں کا آپ کو بالکل الیکشن میں ان ساری چیزوں کا آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. اچھا شاہد خٹک صاحب, آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کی ابھی اڈیالہ جیل سے جو پیغام آیا ہے اس میں انہوں نے کہا کہ قائمہ کمیٹیوں سے بھی استعفیٰ دیں گے. یہ قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ کیوں دیں گے؟ میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف, مجھے اگر تھوڑا سا موقع دیں. پہلی بات یہ کہ اس وقت پارلیمان میں 3
जो हुकूमत बेंचेस है 3 किस्म के लोग हैं। एक वो 17, 18, 19 जो एक्चुअल जीत के आए हैं, मतलब इनको मैं ये झूठ में नहीं बोलूँगा कि वो जीत के नहीं आए, बाकी सारे फॉर्म 47 के बैठे हैं। और उससे बढ़ के जितने मखसूस नशिस्तें जो हमारे हिस्से की थी असम्बली को वहाँ पे आके, जैसे ट्रक में आप कोई सब्जी वगैरह भेज दे, इसी तरह ईवान में इनको बिठा दिए। और ऊपर से फिर इतने जबरदस्त दलाइल के साथ झूठ कीजिए पेट्रोलियम मसनूआत में कमी किधर हुई है, लोगों के उधर चमड़ी उधेड़ दी है उन्होंने। ये कहते हैं कि जी महंगाई कम हुई है, महंगाई कम किधर हुई, चीनी महंगी हुई, आटा भी। आप इस्लामाबाद में अभी रिसेंटली 4-5वां दिन है कि आटे की कीमत मुसलसल बढ़ रही है अगर आप मार्केट जाएं, और बहुत सी चीज असल में। चलें आप वापस आए ना, आप कहते हैं कि ये सारे फार्म 47 वाले हैं, जो आप फार्म 45 वाले हैं, आप क्यों कायमा कमेटियों से पीछे हट रहे हैं? असल में इमरान खान साहब की जो सोच है वो यही है कि देखिए हम पिछले तकरीबन 17-18 महीने इनके साथ बैठे रहे, सिस्टम का हिस्सा बने रहे। हमने कोशिश की कि यार कि इसी ईवान से कोई पॉलिटिकल जो स्टेबिलिटी है उसमें हम अपना, लेकिन आप नाकाम हुए। इसमें नाकामी की असल वजह तो पहली बात तो फिर आप कायमा कमेटियों के बजाय कौमी असेंबली सेनेट से इस्तीफा क्यों नहीं देते? वो तो फिलहाल हम नहीं देंगे। अच्छा, फिलहाल वो तो इमरान एक दफा देंगे, देख लिया है। नहीं, वो इमरान खान साहब का फैसला है। जी साद रसूल साहब, आपके नजदीक जो है ये कायमा कमेटियों से इस्तीफा करेंगे, ये ना कायमा कमेटियों से देंगे ना सेनेट से देंगे। चलें ठीक, मैं जी साद रसूल इन्होंने अपनी मराद जो है वो उनको जाया तो नहीं करना। जी इस्माइल साहब, अगर ये मेरे ख्याल में एक बड़ी सीरियस बात है। देखिए जैसे कि हम सब जानते हैं, बात करते हुए भी हमें पता है कि 2025 के जो अब चंद महीने रह गए हैं, इसमें बड़ी सीरियस चेंजेस भी हो सकती हैं, बड़ी सीरियस फैसले हैं जो कौम ने करने हैं, जिसके लिए कुछ यकजहती चाहिए, कुछ नेशनल कंसेंसस चाहिए, कुछ तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का ऑन बोर्ड होना चाहिए। इसमें सिर्फ नवंबर रिलेटेड फैसलों की मैं बात नहीं कर रहा, इसके अंदर तेल रिलेटेड, मादनियात रिलेटेड बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जो नेशनल कंसेंसस के बगैर नहीं हो सकते, एक्सेप्टेबल नहीं होंगे। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कायमा कमेटियों को फर्स्ट स्टेप रखते हुए वाकई जो भी आपने बात की इस नेशनल असेंबली, सेनेट और प्रोविंशियल असेंबली केपी वगैरह से भी अगर रिजाइन कर जाती है, तो वो कंसेंसस जो इन बड़े बुनियादी इंपॉर्टेंट फैसलों के लिए हमें अगले चंद महीनों में चाहिए वो नहीं हो सकेगा, और ये बड़ी सीरियस ब्लो होगी इस पूरे निजाम को। और इंटरनेशनली भी मेरे ख्याल में ये बड़ा सीरियस बात है अगर पीटीआई इस पर्सपेक्टिव में। अदील सरफराज साहब, आखिर में हम अपने एक सहाफ़ी दोस्त सुहेल वड़ाइच साहब के हवाले से जो कॉलम के ऊपर एक सवाल भी हुआ, और आज ज़राए ने बताया कि इमरान खान ने कहा कि मैं क्यों माफ़ी मांगूँ, इस्टेब्लिशमेंट को हमसे माफ़ी मांगनी चाहिए। क्या लगता है आपको कि खान साहब अभी उसी तरह सख्त मजाज हैं या थोड़ा सा आपको कुछ नरम गोशा नजर आया है आज की? देखिए मुझे तो आज जो बॉडी लैंग्वेज हमने उनकी हमशीरा की देखी, उनके साथ खड़े दीगर लोगों की देखी है, काफ़ी टोन डाउन नज़र आए हैं। और आज लहजे में भी वो सख्ती नहीं थी जो पहले हुआ करती थी। इवन जो इमरान खान साहब से मंसूब बयानात डायरेक्टली बाहर आकर दिए जाते थे उनमें बड़ी सख्त बातें होती थी, आज वो नज़र नहीं आई। वो घन गरज जो पहले हुआ करती थी आज नहीं थी। इसकी एक वजह ये हो सकती है कि तवील अरसा के बाद तकरीबन 4 घंटे की मुलाकात हुई है, वो रिलैक्स होकर बाहर आए हैं, उन्हें ये तसल्ली हुई है कि उनका भाई जो है वो बिल्कुल सेहतमंद है और दुरुस्त हालत में है। ये भी वजह हो सकती है। दूसरी वजह ये हो सकती है कि अब वो गुस्सा या वो जो इंटेंसिटी थी गुस्से की खान साहब की वो भी कम हो गई है। अदरवाइज जिस तरह का रिएक्शन वो एंटिसिपेट किया जा रहा था वो रिएक्शन हमने नहीं देखा इमरान खान साहब की तरफ से। हो सकता है जो बाहर आकर रिएक्शन देने वाले हैं उन्होंने कुछ चीज़ों को दबा लिया हो, कुछ हम दबा लेते हैं, कुछ हम भी दबा लेते हैं। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि रिसेंटली एक मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात में भी बहुत कुछ कहा गया था लेकिन वो बाहर नहीं आया था। अब ये वक्त आने सहाफ़ी प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।